अस्सलामुअलैकुम। एक ख़ास सलाम, एक बहुत प्यार भरा सलाम सारी उम्मत को, हम सब मुसलमानों को। आज का दिन बहुत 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 मुबारक हो। 12 रबीउल अव्वल, माह रबीउल अव्वल, जिस खूबसूरत महीने में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला ने हमें एक तोहफ़ा दिया और हमें सही राह दिखाई। इस दिन को हम बहुत ही जोश व खरोश से सेलिब्रेट करते हैं। और इस दफ़ा हमने सोचा कि क्योंकि जो छोटे बच्चे हैं, अगर आप उनको देखें तो वो टीवी, इंटरनेट, मोबाइल इसकी नज़र हो गए, मगर छोटे बच्चों को इन जो महाफिल होती हैं, जो महफ़िलें होती हैं मिलाद की, उनमें ले जाना, उनको ये बताना कि क्या है हमारा मज़हब, इस मज़हब में क्या क्या बताया गया है, हमें क्या क्या फॉलो करना है, हमें अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। ये छोटी सी ही उम्र से अगर हम अपने बच्चों के कानों में डालना शुरू कर दें तो हमें वो तरबियत जो हमें बच्चों को देनी चाहिए, जो हम लैक करते हैं, हम उससे महरूम नहीं रहेंगे। हम अपने बच्चों को वो तरबियत दे सकेंगे जो हमारा दीन हमें समझाता है। और आज इसीलिए ख़ास तौर पे मैं बलाद साहब को लेकर आई हूँ यहाँ, जो कि हाँ, सलाम करो बलाद। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। और इसी तरह हमारे और भी सेलिब्रिटीज़ अपने छोटे बच्चों के साथ यहाँ मौजूद होंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि इस मुबारक दिन पे आप भी अपने बच्चों को लेकर इस मिलाद में शामिल होंगे और हमारे साथ दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। मैं इब्तिदा करूंगी अपने शो की, और यहाँ मेरे साथ मौजूद हैं इन बच्चों को, इन मुसलमान बच्चों को, इन छोटे छोटे मासूम जहनों को वो कहानियाँ सुनाने के लिए मैंने आज दावत दी है, जो इस्लामिक कहानियाँ सुनाने के लिए, जो एक्चुअली हमारी नानी दादियाँ एक ज़माने में सुनाया करती थी। एक रिवाज होता था कि जो घर का बुज़ुर्ग होता था वो बैठता था और ख़ानदान के सारे बच्चे सामने होते थे और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उनको कहानियाँ बताई जाती थीं, उनके वाक़यात बताए जाते थे, अहादीसें बताई जाती थी। आज इम्तियाज़ जावेद खातमी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम बहुत अस्सलाम। शुक्रिया आपके आने का, को बहुत बहुत मुबारक हो। आज वो रोल आप अदा करेंगी इंशाल्लाह, कोशिश करूंगी कि बच्चों को समझा सकूं। और हमारे साथ है हमेशा की तरह, मतलब हमारी जो मिलाद है, हमारा ये दिन 12 रबीउल अव्वल का दिन जो है, ये हुरिया के बगैर अधूरा होता है। और माशाल्लाह इतने सालों से हम इस दिन लाजमी रमज़ानों में तो मिलते ही हैं, लेकिन इस दिन हम लाजमी माशाल्लाह मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपके आने का। तमाम देखने वालों को और आप सबको जश्न ईद मिलादुन नबी बहुत मुबारक। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। और कुछ सालों से एक बहुत खूबसूरत आवाज़ का, जो सच्चे दिल से निकलती है, वो जो जज्बात हैं वो आवाज़ की शक्ल में आपको सुनाई देते हैं। कुछ सालों से ARY में एडिशन हुआ एक आवाज़ का, और उनके बगैर भी हमारा मिलाद अधूरा होता है। वसीम मसीह साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे आप? ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो आइए इस खूबसूरत महफिल का आगाज़ करते हैं आपकी आवाज़ में एक हमद से। अल्लाहु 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 अल्लाहु। चाँद तारों की शान जमाली में तू, चाँद तारों की शान जमाली में तू, सब्ज़ पत्तों में फूलों की डाली में तू, सब्ज़ पत्तों की फूलों की डाली में तू, होशे होशे में तू, बाली बाली में तू, होशे होशे में तू, बाली बाली में तू, टहनी टहनी में तू, डाली डाली में तू, टहनी टहनी में तू, डाली डाली में तू, बूटे बूटे
اللہ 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 دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں، اس کو یارا بھلا تیری سرکار میں، دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں، اس کو یارا بھلا تیری سرکار نے، اس کو تابے سوخن تیرے دربار نے، کس کو تابے سوخن تیرے دربار میں، حسن یوسف سابق جائے بازار نے، حسن یوسف سابق جائے بازار میں، اور نفس نبی اور نفس نبی کا خریدار تو اللہ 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 یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے، تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے، یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے، تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے، ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے، ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے، جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے، جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے، تیرا محبوب وہ تیرا محبوب وہ اس کا محبوب تو اللہ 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 اور دید کس کو میسر تیری ذات کی، لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی، دید کس کو میسر تیری ذات کی، لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی، پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی، پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی، چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی، چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی، اور محمد سے کی اور محمد سے کی دو بدو گفتگو، اللہ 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 سے قلب جگائی جائے، لا الہ بولی بولی اللہ سے میرا کھول، اللہ سے قلب جگائی جائے، سردار دل جوانی یہ تو دنیا ہے پانی پانی، دنیا کو کلمہ پڑھائی جائے، لا الہ بولی بولی اللہ سے میرا کھول، اللہ سے قلب جگائی
जगाई जा अल्लाह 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 सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और जी इस खूबसूरत नात के साथ एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं। हमारे साथ यहाँ और भी सेलिब्रिटीज़ हैं, उनके बच्चे यहाँ होंगे और मैं आपसे बार बार यही कहूँगी कि हमें अपने बच्चों को इस तरह की महफ़िल जो होती हैं उसमें ले जाना चाहिए ताकि हम उनको आदाब सिखा सकें, आहिस्ता आहिस्ता टोक के, समझ के, और उनको वो बातें पता चल सके जो हमारे मज़हब इस्लाम की बेसिक्स हैं, हमारी दीन की बातें उनको पता चल सकें। और इसी तरह जब बचपन से उनके कानों में ये बातें जाएंगी तो आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरबियत खुद ही अच्छी होगी। एक छोटा सा वक्फा जी, वक्फे के बाद इस खूबसूरत महफिल का हिस्सा बनिए। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। ईद मिलादुन्नबी आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक। और आज इस ख़ास दिन पे हमारे साथ बहुत ख़ास मेहमान हमने इनवाइट किए हैं। इनके बारे में तो मैं आपको बता चुकी हूँ, वसीम वसी, हुरिया और इम्तियाज़ जावेद खाकफी साहिबा हमारे साथ हैं और मिस्टर बलाज भी हमारे साथ हैं। आज ख़ास तौर पे सादिया इमाम के साथ आई हैं हमारी वीआईपी गेस्ट नीरब, और हमारी वीआईपी गेस्ट मारिया नकवी के साथ आए हैं जी मिकाइल और परिहान। हाँ, और बलाज भी वीआईपी गेस्ट है। इस वीआईपी महफिल में हमारे बच्चे हमारे साथ हैं और जो दुरूद शरीफ पढ़ने के लिए ख़ास तौर पे हमारी बहुत प्यारी बच्चियाँ हैं। आप सबको अस्सलाम वालेकुम करती हूँ। हमारे साथ वरीशा हैं, सायरा हैं, हबीबा हैं और जोहा हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको भी अस्सलाम वालेकुम। आज का ये खूबसूरत मुबारक दिन बहुत बहुत मुबारक हो और जब तमाम आलम इंसान को, क्योंकि आज इंसानियत की पहचान है। आज उस आका का नज़ूल है, मेरा ख़्याल है कि जिसने हमें एक पहचान दी। वो तो अर्श से वो पहला नूर खल्क ही वो हुआ था जब हम लोगों की ये जो दीद नहीं है, हमारी आँखें जो थी वो इतनी बेनूर आँखें हैं। मेरे पास वो अल्फाज नहीं जो आपके पास खूबसूरत अल्फाज होंगे कि तब के लोग नहीं पहचान सके, लेकिन उनका इखलाक इतना खूबसूरत, वो उनकी गुफ्तगू इतनी खूबसूरत, उनकी अमानतदारी इतनी खूबसूरत कि जब 40 साल बाद भी अपने रसूल होने का वो दावा करते हैं तो सब कहते हैं कि या लब्बैक या रसूल अल्लाह, कि हम जानते हैं कि आप कह रहे हैं तो आप सही कह रहे होंगे। तो आज का दिन मेरा ख़्याल है कि आलम इंसानियत, आलम इस्लाम के लिए बहुत ही खूबसूरत दिन है कि हम अपनी शख्सियत से पहचाने जाएं और ये सीखने का दिन है कि हम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनालिटी को अडॉप्ट करें। हाँ, ताकि जिस तरह उस वक्त के लोगों ने कहा था कि हम मानते हैं कि आप सादिक व अमीन हैं, ताकि लोग हमें देख के भी कहें कि ये जो कह रहा है या ये जो आ रहा है ये यकीनन मुसलमान है और ये यकीनन उस नबी का मानने वाला है जिसका ज़िक्र हमारी किताबों में भी आता रहा। तो मेरा ख़्याल है कि कुछ चीज़ें अब ये वक्त आखिर की तरफ हम जाते जा रहे हैं, जिस तरह की निशानियाँ आ गई हैं, तो मेरा ख़्याल है कि अब बहुत ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों में और सबसे पहले अपनी ज़ात में उन चीज़ों को हम उजागर करें। बिल्कुल बिल्कुल। आइए सब मिलकर, बच्चे भी हमारे साथ मिलके दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और उसके बाद हम हुरिया की नात सुनते हैं। फलक से दुरूद और सलाम आ रहा है, फलक से दुरूद और सलाम आ रहा है, ज़ुबां पर मोहम्मद का नाम आ रहा है, ज़बां पर मोहम्मद का नाम आ रहा है, फलक से दुरूद और सलाम आ रहा है, सलाम आ रहा है। ये तबस्सुम जो फरमा दिया
तबस्सुम जो फरमा दिया चांद गगना गया महर शर्मा गया उनकी उंगली जो सोए फलक उठ गई चांद होने को कदमों में निसारा गया चांद कदमों में होने निसारा गया सैयदुल अंबिया खातमुल वो हबीबे खुदा जिसका सानी नहीं सैयदुल अंबिया खातमुल मुरसलीन वो हबीबे खुदा जिनका सानी नहीं उनकी तारीफ कोई करे भी तो क्या जिनकी सूरत पे खालिक को प्यारा गया जिनकी सूरत पे खालिक को प्यारा गया और दिन निकलने लगा रात ढलने लगी दिल की हालत भी कुछ संभलने लगी दिल की हालत भी कुछ संभलने लगी बहरे सजदा जबी खुद मचलने लगी कमली वाले का शायद दया गया कमली वाले का शायद दया गया रूह गमनाक थी चश्म नमनाक थी आरज़ुओं की उड़ने लगी खाक थी आरज़ुओं की उड़ने लगी खाक थी उनकी रहमत का जब भी तसव्वुर किया क़ल्बे मुज़तर को गोया करार आ गया क़ल्बे मुज़तर को गोया करार आ गया मुस्तफ़ा ने तबस्सुम जो फरमा दिया चांद गगना गया महर शर्मा गया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो मेरे प्यारे बच्चों जो यहाँ बैठे हुए हैं और जो वहाँ बैठे हुए हैं हमारे प्यारे मुसलमान बच्चों इम्तियाज़ जावेद खाकी साहिबा आपको बहुत प्यारे प्यारे हमारे मज़हब के हवाले से हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से आपको बहुत सारे किस्से सुनाएंगी। तो आप लोग तैयार हो? आप लोग तैयार हो?
आप लोग तैयार हो? स्टोरी मीरब को भी पता है। हाँ। हमारे नबी की एक छोटी सी स्टोरी मीरब को भी पता है। जब आप सुनाएंगी तो यकीनन इनको वो स्टोरी भी याद आएगी हाँ। और ये चाहेंगे कि ये स्टोरी आपसे भी शेयर करें। जबरदस्त। तो है पहले ना? हम इम्तियाज जावेद खाकवी साहिबा से शुरू करते हैं और फिर मीरब आप बताइएगा जो आपको बिल्कुल। स्टोरी पता है, ठीक है जी? शुक्रिया निदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन। सदकल्लाहु मौलानल अज़ीम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। निदा, आपने बहुत अच्छा किया ये फ़ैसला कि भाई बच्चों को भी सुनवाएं और नाजरीन से भी कहा। असल में तो हमारी विरासत हमारा दीन और हमारा ईमान है जो हमें बच्चों में मुंतकिल करना है। तो मैं एक बार फिर नाजरीन से भी कहूँगी कि बच्चे अमूमन बैठते नहीं हैं, मुश्किल हो जाती है। उसका एक तरीका ये है कि आप जब भी बच्चों को बिठाएं, किसी ऐसी महफिल में लेकर जाएं, तो दो चीज़ों से बच्चों ने अभी मुतासिर होना है। एक ये कि आप उन्हें जिस चीज़ की उन्हें ज़रूरत है आप उस चीज़ का उन्हें थोड़ा सा लालच दें। आप खुशी का इजहार करें कि आप जब महफिल में जाओगे, बैठोगे, आप जिक्र सुनोगे तो मैं आपसे इनाम में आपको दूंगी। तो इस तरह से बच्चा एक खुशी महसूस करता है कि अब मैं बैठूं ताकि मेरे वालिदैन खुश हों और मुझे इनाम दें। तो दूसरी आपकी अपनी मोहब्बत है। जितनी ज़्यादा आप मोहब्बत से जिक्र करेंगे, आपके उस वजूद पर, आपकी बातों में, आपके लहजे में मिठास आएगी, वो बच्चा खुद महसूस करेगा। वो बच्चा सीखता है, ग्रैब बेशक। करता है, ग्रास्प करता है। तो आज हम पहले आगाज़ करेंगे नबी करीम अलैहिस्सलाम के बचपन से कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे थे उस वक्त की क्या सूरत हाल है। आज बच्चों हम जश्न ईद मिलादुन नबी मना रहे हैं। ये ईद मिलादुन नबी क्या है? जैसे हम ईद उल फितर मनाते हैं, ईद उल अज़हा मनाते हैं, तो ये एक और बड़ी ईद है कि इस दिन नबी करीम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए इस दुनिया में तो हर तरफ जुल्म था, हर तरफ झूठ था, हर तरफ ज्यादती हो रही थी, यतीमों के साथ बुरा सलूक हो रहा था, औरतों के साथ हद दर्जा जुल्म सितम हो रहे थे, गुलामों को पीसा जा रहा था, उन पे जुल्म किया जा रहा था। तो ऐसे में जब नबी करीम अलैहिस्सलाम दुनिया में आए तो हम शुरू करेंगे कि अल्लाह ने खुद जश्न मनाया। आज हम ईद मना रहे हैं ना, अच्छे कपड़े पहनकर, अपने घरों को सजाकर, झंडे लगाकर। तो अल्लाह ने कैसे जश्न मनाया कि जब नबी करीम अलैहिस्सलाम जिस रात आए उस रात सितारे ज़मीन के करीब आ गए। ऐसा लगा कि नूर ही नूर हो गया इस ज़मीन पर और हर तरफ एक नूर की बारिश हो रही है। फिर खाना काबा में लोगों ने बुत रखे हुए थे, पत्थरों के बुत। अब वो क्या करते थे? वो समझते थे कि ये जो हमने खुद ही बनाए हैं ये हमारे खुदा हैं। तो अल्लाह ने उस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद में तमाम बुतों को औंधे मुंह गिरा दिया। खाना काबा में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब मौजूद थे, उन्होंने देखा कि सारे बुत ज़मीन पे गिर गए हैं। इसी तरह अल्लाह ने हुक्म दिया जिब्रील अमी को, उन्होंने झंडा लगाया, खाना काबा पे लगाया, मशरिक में लगाया, मगरिब में लगाया, ये जो आज हम झंडे लगाते हैं। इसी तरह मक्का में अनाज नहीं होता था, सब्ज़ा नहीं होता था। जिस साल नबी करीम अलैहिस्सलाम आए, अल्लाह ने हर तरफ बहार ही बहार कर दी, हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा हो गया, हर तरफ अनाज और गले की फरावानी हो गई कि ये साल वो साल है जिस साल मेरा महबूब ज़मीन पर आए, जिनके लिए नबी बशारतें और खुशखबरियाँ सुनाते आए थे। फिर वो लोग ऐसे थे कि बेटियाँ पैदा होती थी, उनके चेहरे ऐसे गमज़दा हो जाते थे, बेटियों को वो जिंदा दफन कर देते थे। तो अल्लाह ने उस साल हर घर में बेटे अता किए, इसलिए कि ताकि हर घर में खुशियाँ हों। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपना अंदाज़ था जश्न ईद मिलादुन नबी मनाने का, जो आज हम मना रहे हैं। माफ़ कीजिएगा। नबी करीम अलैहिस्सलाम को हलीमा सादिया लेकर जाती हैं अपने गाँव में। उस वक्त रवाज था कि मक्का के लोग बच्चों को भेजा करते थे सहराओं में ताकि उनकी परवरिश अच्छे माहौल में हो, जरासीम से पाक एक ऐसा इलाका कि जहाँ वो अच्छी परवरिश पाएँ और अच्छी उनकी तरबियत हो सके, अच्छी उनकी परवान चढ़ सके। तो दाइयाँ आती थीं और मक्का पाक से बच्चों को लेकर जाती थी। नबी करीम अलैहिस्सलाम हज़रत हलीमा सादिया के साथ आप जब तशरीफ़ ले जाते हैं, आप उनकी सवारी उस डाची पर, उस ऊँटनी पर सवार होते हैं। ऊँटनी कमज़ोर सी थी, जब आई थी हलीमा सादिया तो ऊँटनी चलती नहीं थी। सारी जो औरतें थी वो सब हलीमा को गुस्सा होती थी कि तुम पीछे रह जाती हो काफ़िले से, हमें रुकना पड़ता है। तो जब हलीमा सादिया वापसी में नबी करीम अलैहिस्सलाम को लेकर
उस ऊँटनी पर सवार हुई तो अब ऊँटनी की रफ्तार ही और थी। ऐसा लगा कि उस पर सारे पर गोश्त चढ़ गया है। वो जो कमज़ोर थी वो अब ताकतवर हो गई, सबसे आगे निकलने लगी। इसी तरह जब नबी करीम अलैहिस्सलाम उस झोंपड़ी में आए हलीमा सादिया, अब उन्हें चिराग की ज़रूरत ना रही। चिराग होते थे उस वक्त जैसे आज हम बल्ब जलाते हैं, आज हम लाइटें करते हैं, उस वक्त लोग चिराग जलाते थे। लोग रातों को भी गुजरते हैं तो हलीमा सादिया की झोंपड़ी में रोशनी होती। वो हैरान होते कि हलीमा सादिया के पास ऐसी कौन सी दौलत आ गई है कि रात भर चिराग इसका जलता रहता है। उसने कहा मुझे अब चिराग की ज़रूरत नहीं है। एक ऐसा नबी मेरे, एक ऐसी रूह, एक ऐसी बाबरकत वजूद मेरे घर आ गया है जिनकी वजूद की वजह से घर रोशन रहता है। फिर उनके जो जानवर थे, बकरियां थी, ऊँटनियाँ थी, वो दूध देने लग गई और इतना दूध देती थी कि बर्तन भर जाते थे। तो हलीमा सादिया ने क्या पालना था, नबी करीम अलैहिस्सलाम झोंपड़ी में आए और उस झोंपड़ी वालों को शहादत मिल गई, वो खुशहाल हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 महीने के हैं तो आप चलने लग गए, कलाम करने लग गए। उसके बाद आप जहाँ जाते बाहर निकलते बादल साया कर लेता। तो हम बच्चों, हम सबको अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करनी है, प्यार करना है। जैसे आप अपने माँ बाप से मोहब्बत करते हैं, जैसे आप अपनी बहन भाइयों से मोहब्बत करते हैं, उससे भी कई गुना बढ़कर। जब भी कोई आपसे पूछे कि आपको सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे है, तो आपने फ़ौरन कहना है अल्लाह के नबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुझे सबसे ज़्यादा प्यार है। माशाअल्लाह, बहुत माशाअल्लाह। जी, एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं हम बच्चों, ठीक है? और हम जाने से पहले, वक्फे पे जाने से पहले सब एक साथ जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ें, ठीक है? चलो शुरू। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप सब लोगों को, सारे पाकिस्तानियों को, वो सारे पाकिस्तानी जो दुनिया भर में फैले हुए, उन सबको आज का खूबसूरत दिन, बहुत ऐसा दिन जो एहतराम से भरपूर है और ये तोहफ़ा है हम सब मुसलमानों के लिए, जिस दिन हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। आज ये महफ़िल मुनक्किद की गई है ख़ास तौर पर हमारे मुसलमान बच्चों के लिए, जिनके बारे में हम अभी ये कह रहे थे कि हमें अपने बच्चों को इस तरह की महफ़िलों में ले जाना चाहिए ताकि उन बच्चों के कानों में वो अच्छी और प्यारी और ख़ूबसूरत बातें जो पढ़े तो ये उनकी तरबियत का हिस्सा बन सकें। हमारे साथ आज हैं बहुत प्यारे प्यारे बच्चे और हमारे नात ख्वां। हम वसीम वसी से दरख्वास्त करेंगे कि वो अपनी आवाज़ में एक नात सुनाएं। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम खुदा का शुक्र है फ़क़त उनकी बात शामिल है। मेरे उरूज में आका की नात शामिल है। मेरे उरूज में आका की नात शामिल है। खुदा उसके फरिश्ते भी साथ हैं मेरे। नबी के जिक्र में कुल कायनात शामिल है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह। जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह। बीबी आमिना
اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ پڑھو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ پڑھو اللہ ہی اللہ جشن احمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ جب کہ سرکار تشریف لانے لگے اور غلمان بھی خوشیاں منانے لگے جب کہ سرکار تشریف لانے لگے اور غلمان بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی جی ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی جی مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ جشن احمد رسول اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جشن احمد رسول اللہ ہی اللہ اور چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی جی آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی جی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی آمینہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ جشن احمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جشن احمد رسول اللہ ہی اللہ شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شاد کے نغمے سب کو سنائے گئے شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شاد کے نغمے سب کو سنائے گئے ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا جی ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا آج پیدا حبیب خدا ہو گیا جی آج پیدا حبیب خدا ہو گیا پھر تو جبریل نے بھی
تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہے دو سرا تشریف لے آئے پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا یہ خدا کے ہیں رسول اللہ اللہ یہ خدا کے ہیں رسول اللہ اللہ جشن آمد رسول اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ اللہ جشن آمد رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا یہ ذکر ہی اتنا خوبصورت ہے, یہ نام ہی اتنا خوبصورت ہے کہ روح آپ کی تازہ ہو جاتی ہے, اندر ایک تازگی سی آ جاتی ہے, چہرے پہ مسکراہٹ سی آ جاتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ ہم لوگ بڑے خوش نصیب گھرانوں میں تو کہتی ہوں سب سے پہلا جو شکر ادا کرنا چاہیے, آپ اس بات سے یقیناً وہ کہیں گی کہ ہم مسلمان گھرانے کے بچوں کو سب سے پہلا شکر ہی اپنے رب کے آگے یہ کرنا چاہیے کہ ہمیں اس گھرانے میں پیدا کر دیا. اگر ہم کسی اور گھرانے میں پیدا ہوتے تو ہمیں کتنی تقدو کرنی پڑتی, ریسرچ کرنی پڑتی, تو شاید ہم یہاں تک پہنچتے کہ ہماری گھٹیوں میں ماؤں نے وہ لہو بنا کے اتارا کہ آج ہم سب اس کی محبت میں غرق ہیں کہ محمد و آل محمد کی جو محبت ہے وہ ہمارے لہو کے اندر ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ سب سے پہلا شکر اپنے رب کا کریں, اور اس کے بعد اپنی والدہ کا اور اپنے والدین کا کرنا چاہیے کہ انہوں نے آپ کے ساتھ خیانت نہیں کی. وہ خیانت اگر ہو جاتی تو آج اس طرح کی محفل سجنے میں بڑا ٹائم لگتا ہے, لیکن آج بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم اس گھرانے میں پیدا ہوئے. تو میں اپنے رب کا سب سے پہلے یہ شکر ادا کرتی ہوں, اور ARY کا کہ جنہوں نے یہ موقع دیا کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ آئیں اور پھر لوگ دیکھ سکیں کہ یہ بچوں کی تربیت ہوتی ہے جو مائیں کرتی ہیں, تو وہ اتنے سکون سے بیٹھ کے ان محفلوں میں بھی سنتے ہیں اور سمجھتے ہیں ساری باتوں کو. بالکل بے شک. تو آئیے امتیاز جاوید خاکی صاحبہ کی طرف چلتے ہیں, اور بچوں ایک اور خوبصورت قصہ ہمارے مذہب کے حوالے سے, ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے سنتے ہیں. شکریہ ندا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انک لعلی خلق عظیم. صدق اللہ مولانا العظیم. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ رب العزت نے اعلان کیا کہ آپ کا خلق سب سے عظیم ہے, خلق عظیم کی بلندیوں پر آپ فائز ہیں. یہ حسن اخلاق کیا ہے میرے بچوں؟ اس کا آغاز ہوتا ہے ایک مسکراہٹ سے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے انور پر, آپ کے خوبصورت اس چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی تھی, ایک تبسم رہتا تھا, ایک خوبصورت سی مسکراہٹ. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ جب آپ ایک دوسرے سے ملو تو مسکرا کے ملو. آپ دیکھیں, آپ مسکرا کر دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں نا, دوسرے کا بھی دل خوش ہو جاتا ہے, اس میں اعتماد آتا ہے, پیار محبت بڑھتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ عزت بڑھتی ہے, معاشرے میں ایک امن اور سکون آ جاتا ہے اگر ہم یہ مسکراہٹ سیکھ لیں اپنے نبی سے. پھر آپ دیکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ابھی اپنے نبی ہونے کا اعلان نہیں کیا, مگر جیسے ذکر ہو رہا تھا کہ آپ کی شہرت کیسے تھی کہ آپ امین ہیں, آپ صادق ہیں. صادق اور امین کسے کہتے ہیں؟ صادق کہتے ہیں سچے کو. آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا تھا. تو ہم اپنے نبی سے کیوں نہ سیکھیں کہ ہم بھی جھوٹ نہیں بولیں گے, چاہے حالات جیسے بھی ہوں, چاہے ہمیں نقصان اٹھانا پڑے, مگر ہم نے جھوٹ نہیں بولنا. اسی طرح امین کسی کہتے ہیں جو امانت دار ہو, جس کی پاس کسی کی کوئی چیز آ جائے وہ اسے اسی طرح سے واپس کر دے. آپ بچوں, آپ جاتے ہو اسکول میں جاتے ہو, کہیں کسی کی کتاب لے لی, کسی کا پین لے لیا, تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ جس کی کتاب ہو, جس کا پین ہو, جس کی کوئی چیز ہو, اسے واپس کرنی ہے, کبھی اپنے پاس نہیں رکھنی, سوچنا بھی نہیں کہ میں اپنے پاس رکھ لوں, یہ بری بات ہو جاتی ہے, یہ تو کسی کو دھوکہ دینا ہو گیا نا. تو ہمارے نبی نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ہمیشہ سچ بولنا ہے. آپ دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اتنے دشمن تھے, مگر اس کے باوجود وہ یہ جانتے تھے کہ حضور نے کبھی جھوٹ
نہیں بولا، کبھی نہیں بولا، ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچی بات کی۔ آپ دیکھیں تو امانتیں مکہ والے آپ کے پاس رکھتے تھے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیفیں پہنچاتے تھے، آپ کے راستے میں کانٹے بچھاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تانے دیتے تھے، آپ کو نماز پڑھنے نہیں دیتے تھے سکون سے خانہ کعبہ میں، لیکن جب انہوں نے امانتیں رکھنی ہوتی تھیں تو وہ یہ جانتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ امین کوئی اور نہیں ہے۔ پھر آپ دیکھیں تو نبی کریم علیہ السلام کو اپنا شہر چھوڑنا پڑا۔ کیوں چھوڑنا پڑا؟ کیونکہ وہ برے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معاذ اللہ قتل کرنا چاہتے تھے، منصوبے بنا رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معاذ اللہ مار دیں گے۔ اس عالم میں بھی جب میرے آقا نے، جب آقا علیہ السلام نے مکہ پاک چھوڑا، آپ کو خیال ہے کہ یہ امانتیں مکہ والوں کی ہیں، انہیں ان کے حوالے کرنی ہے، تو آپ نے کیا کیا؟ اپنے سب سے پیارے دوست، بھائی، بیٹے سیدنا مولا کائنات علی حیدر کرار کو حکم دیا کہ اے علی، آپ یہ امانتیں واپس کر کے پھر آئیے گا مدینہ پاک میں، اور اپنے بستر پر سیدنا مولا کائنات علی حیدر کرار کو سلایا۔ تو یہ ایک مولا علی کے لیے بھی اعزاز کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر مبارک پر سو رہے ہیں، مگر ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ دیکھیں امانتوں کا اس وقت بھی خیال ہے کہ یہ امانتیں واپس کرنی ہیں۔ آپ صادق اس قدر ہیں کہ جب آپ نے کوئی صفحہ پہ سب کو دعوت دی، رشتہ داروں کو، اور آپ نے پوچھا کہ اگر میں تم سے کہوں پہاڑ کے پیچھے سے ایک فوج آ رہی ہے تو کیا تم مان لو گے؟ سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ ہاں ہم مان لیں گے، کیونکہ آپ صادق ہیں، آپ نے ہمیشہ سچ بولا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے وہ دعوت رکھی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جس میں علی حیدر کرار سیدنا مولا کائنات اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ کی دعوت کو قبول کرتے ہیں۔ ابو لہب نے آپ کی طرف اشارہ کر کے گستاخی کی تو اللہ نے جواب دیا، تبت یدا ابی لہب و تب، کہ اے ابو لہب تیری جرت کیسے ہوئی میرے محبوب کی طرف ہاتھ اٹھانے کی۔ تو آپ بچوں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارے نبی اللہ کے محبوب ہیں، اللہ ان سے بہت محبت کرتا ہے۔ پہلے نبی آئے، ان پر کسی پر الزام لگا تو حکم ہوا کہ خود جواب دیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پنگوڑے میں ہیں، چھوٹا بچہ ہوتا ہے تو بات نہیں کر سکتا، مگر جب ان کی والدہ پر الزام لگا تو حکم ہوا کہ اے عیسیٰ آپ پنگوڑے میں بھی ہیں، آپ ابھی نو مولود بھی ہیں، مگر جواب دیں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود جواب دیا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں۔ مگر جب بات آتی ہے اللہ کے محبوب کی، نبی کریم علیہ السلام کی، تو اللہ نے خود جواب دیا، اور آپ دیکھیں تو کس انداز سے جواب دیا کہ تبت یدا ابی لہب و تب، کہ تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں اے ابو لہب، تو نے کیسے مجال کی میرے محبوب کی طرف ہاتھ اٹھانے کی۔ اسی طرح جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے فوت ہو جاتے ہیں، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اللہ نے پوری سورہ کوثر اتار دی۔ تو ہم جب اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں تو اللہ ہم سے محبت کرتا ہے، تو جس سے اللہ محبت کرتا ہے اس کے لیے تو ساری خدائی حاضر ہے، تو ہم کیوں نہ اللہ اور اللہ کے محبوب سے محبت کریں تاکہ ہماری دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے۔ بہت شکریہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ گڈ مارننگ پاکستان، اس خوبصورت محفل میں ہم آپ کو ایک دفعہ پھر سے کہتے ہیں مبارک ہو۔ اس خوبصورت دن کا آغاز بہت ہی اچھی محفل سے ہم نے کیا ہے، ہمارے پیارے پیارے بچے ہمارے ساتھ ہیں، اور میرب کچھ کہنا چاہتی ہیں، کچھ سنانا چاہتی ہیں، کچھ بتانا چاہتی ہیں، تو سارے بچے جو ٹی وی کے اس پار بیٹھے ہیں وہ میرب کی بات غور سے سنیں۔ جی میرب۔ ایک دن ایک موٹی لڑکی تھی۔ تھوڑا سا مجھے بولیں گے تو ہمارے جو سننے والے سب تک جائے گا، اور سب سے پہلے ہم درود پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جی بیٹا۔ ایک دن ایک موٹی لڑکی تھی، ٹھیک ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کچرا پھینکا تھا۔ کچرا پھینک دیتی تھی وہ؟ او مائی گاڈ۔ پھر دوسرے دن وہ نہیں آئی تھی، اس نے دوسرے دن کچرا پھینکا ہی نہیں ان پہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ۔ پھر کیا ہوا؟ تو پھر وہ ان سے پوچھا تھا دوسری لڑکیاں سے، کہاں تھی وہ بوڑھی عورت؟ وہ کہاں گئی بوڑھی عورت؟ آپ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جتنی خواتین تھیں ان سے پوچھا کہ بھئی وہ کہاں گئی؟ پھر کیا ہوا؟
تو پھر انہوں نے بولا وہ بیمار تھی. ہاں بیمار تھی. پھر تو غصہ آ گیا ہوگا, پھر تو ایسا جلال آیا ہوگا, ہے نا؟ نہیں. پھر کیا ہوا؟ تو پھر وہ گئے ایک دکان پہ, ٹھیک ہے, انہوں نے ان کے لیے فروٹس لے آئے تھے. فروٹس لے لی, یعنی کہ غصہ تھا ہی نہیں. تو پھر انہوں نے کرا تھا, موٹی لڑکی نے بولا تھا آپ مجھ سے بدلہ لینے آئے تھے, انہوں نے بولا نہیں میں آپ کے لیے فروٹس اور یہ چیزیں لائی ہوں. سبحان اللہ. بھائی انہوں نے کہا کہ میں آپ سے بدلہ لینے نہیں آیا, بلکہ میں تو آپ کی عیادت کرنے اور آپ کے لیے یہ فروٹس لے کر آیا ہوں. تو اب آپ بتائیے کہ اس کا لب لباب کیا نکل آیا. میرے باپ نے اس پوری بات سے کیا سیکھا تھا؟ اس لیے جو ہم نے پوری سٹوری پڑھی اس سے کیا ہے کہ اگر ہمارے ساتھ کوئی برا کر رہا ہے, کوئی غلط بات کر رہا ہے, تو ضروری نہیں ہم بھی اس کے ساتھ برائی کریں. ہمارے آقا نے ہمیں کیا سکھایا کہ آپ نے اپنے کردار سے اسے پیار دیا, اور اس لڑکی نے کیا, میں تو ڈر گئی تھی آپ کو دیکھ کے, اس عورت نے یہ بولا تھا نا کہ آپ مجھ سے بدلہ لینا ہے, لیکن جیسے ہی آپ نے اس کی عادت کری تو وہ آپ کی محبت میں سرشار ہو گئی کہ کیا مسلمانوں کے رسول اتنے چاہنے والے ہیں اور اتنے رحم کرنے والے ہیں. تو یہ تھی ہماری سٹوری کا جو ایسن تھا, ہے نا بھائی؟ جی جی. تو اب جو ہے بہت ہی پیاری, بہت خوبصورت, بہت اچھے سے سنائی میری پیاری میرف نے, ہمیں بہت اچھی باتیں بتائی. اور اب ہم چل رہے ہیں حوریہ کی طرف, اور ان سے سن رہے ہیں ایک بہت ہی رسپیکٹفل نعت. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج دنیا میں خیر الورا آ گئے, آج دنیا میں خیر الورا آ گئے, آ گئے, آ گئے مصطفیٰ آ گئے, آ گئے, آ گئے مصطفیٰ آ گئے. آج دنیا میں خیر آ گئے, آ گئے مصطفیٰ آ گئے. عرش والے مبارک دینے لگے, عرش والے مبارک دینے لگے, فرش والوں حبیب خدا آ گئے, آ گئے, آ گئے مصطفیٰ آ گئے. آج دنیا میں خیر آ گئے, آج دنیا میں خیر الورا آ گئے. سر ادب سے رسولوں کے بھی جھک گئے, سر ادب سے رسولوں کے بھی جھک گئے. جس گھڑی سید الانبیاء آ گئے, آ گئے, آ گئے مصطفیٰ. آج دنیا میں خیر الورا آ گئے, آج دنیا میں خیر الورا آ گئے. اور ہر طرف گئے نیازی سمائد کا, ہر طرف گئے نیازی سمائد کا. مصطفیٰ آ گئے, مجتبیٰ آ گئے, آ گئے, آ گئے مصطفیٰ آ گئے, آ گئے, آ گئے مصطفیٰ آ گئے. آج دنیا میں خیر الورا آ گئے.
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और अभी बच्चों आपको इम्तियाज़ जावेद खाफी साहिबा एक बहुत और अच्छा सा किस्सा सुनाने वाली हैं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, आपको मालूम है कि हम बहुत सारी बातें याद रखते हैं, उस याद को मनाते हैं, और उस याद से वाबस्ता जो चीज़ें होती हैं वो हम हमेशा सेलिब्रेट भी करने की कोशिश करते हैं। जैसे आपने घर में देखा होगा, आपकी सालगिरह का दिन मनाया जाता है, जब आपका बर्थडे आता है तो मनाते हैं ना, याद रखते हैं कि उस दिन आप पैदा हुए, उस दिन आप दुनिया में आए। इसी तरह और कोई दिन हो, जैसे घर में अम्मी अब्बू की एनिवर्सरी आती है, वो भी मनाई जाती है, फिर ईद का दिन मनाया जाता है, इसी तरह यौम आज़ादी को हम मनाते हैं। ये सब क्या है? याद से वाबस्ता है। और आज का दिन भी हम मना रहे हैं तो अपने महबूब आका की याद को याद रखते हुए। आप देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इबादत का हुक्म दिया, और सबसे बड़ी इबादत क्या है? नमाज की इबादत है। अल्लाह ने फ़ौरन हुक्म दिया कि ईमान के बाद अब तुम्हें क्या करना है? नमाज अदा करनी है, दिन में 5 वक्त की। अब आप देखिए, ये 5 वक्त की जो नमाज है ना, आप लोगों को पता होगा, फजर की नमाज है, ज़ोर की, असर की, मगरिब की, इशा की। तो इन नमाज़ों के पीछे भी एक याद है। फजर की नमाज है ना, सुबह में हम पढ़ते हैं, 2 रकत नमाज फ़र्ज़ है, तो वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की याद दिलाती है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए तो अल्लाह ने उनसे चूँकि थोड़ा नाराज़गी का इज़हार किया था, तो जब वो दुनिया में आए उन्होंने तौबा की कि ऐ अल्लाह मुझे माफ़ फरमा मेरी खता को, जो मुझसे भूल हो गई। अल्लाह ने आपकी तौबा को कबूल किया, तो उन्होंने शुक्र के तौर पर 2 रकत नमाज अदा की। अल्लाह ने उसे फजर की नमाज बना दिया हमारे लिए। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह हैं, दोस्त हैं अल्लाह के, जिन्हें आजमाया गया, इतने इम्तहान आए, कभी आग में डाले गए, आग ठंडी पड़ गई। तो आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने बेटे की खुशखबरी सुनाई, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तो उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए 4 रकत नमाज अदा की। अल्लाह ने उसे हमारे लिए ज़ोहर की नमाज बना दिया, क्योंकि वो ज़ोहर का वक्त था। इसी तरह हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम, कुरान मजीद में उनका जिक्र आता है, वो सोचने लगे कि ये बस्ती सारी जो है वो कैसे ज़िंदा होगी, तो अल्लाह ने उन पर आर्जी तौर पर मौत तारी कर दी। फिर जब उनकी आँख खुली तो असर का वक्त था, और अल्लाह ने उनके खाने को भी ताज़ा रखा। 100 साल वो इसी तरह रहे, नींद की सी कैफियत में। तो जब वो उठे तो उन्होंने वो सब माजरा देखा, अपने उस सवारी को देखा, तो अल्लाह का फिर शुक्र अदा किया। और उस वक्त असर का वक्त था, उन्होंने 4 रकत नमाज अदा की। अल्लाह ने उसे हमारे लिए असर की नमाज बना दिया। इसी तरह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमार हुए, शदीद बीमार हुए, जब अल्लाह ने उन्हें सेहत दी, आप तंदुरुस्त हुए, आपने शिफा पाई, तो आपने अल्लाह के शुक्राने के तौर पर नमाज शुरू की। आपने 3 रकतें अदा की, तो आप कमज़ोरी की वजह से बैठ गए और आपने 3 रकत ही मुकम्मल की। अल्लाह ने उसे हमारे लिए मगरिब की नमाज बना दिया। इसी तरह इशा का वक्त आता है, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जब पहली नमाज अदा की तो इशा का वक्त था, तो अल्लाह ने उसे हमारे लिए इशा की नमाज बना दी। इस तरह ये 5 नमाजें भी किसी न किसी नबी की याद दिलाती हैं। फिर आप देखिए तो हम साल में एक बार मुसलमान जमा होते हैं, हज करते हैं। तो आप देखिए हज क्या है, वो खाना काबा भी याद दिलाता है हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की, कि उन्होंने अल्लाह का घर बनाया, तामीर किया। फिर उन्होंने जब तवाफ़ किया तो वो सफ़ेद चादरें ओढ़े हुए थे। अल्लाह ने उसे हमारे लिए एहराम बना दिया कि अब जो भी मुसलमान जाता है एहराम की चादर ओढ़ता है। फिर आप देखिए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम छोटे से हैं, तो हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा वहाँ दौड़ती है सफ़ा और मरवा के दरमियान, वो दौड़ लगाती हैं। अल्लाह ने उसे उम्रे और हज का हिस्सा बना दिया कि आप जाएं और हज़रत हाजरा की याद में वहाँ दौड़ें। है तो वो पत्थर, है तो वो पहाड़, मगर क्या है, हमारे लिए इबादत है कि उनकी याद में हम उसी तरह से दौड़ लगाएं। फिर आप देखें तो अरफात में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई थी। तो पहली मुलाकात हुई तो उसको अरफात इसीलिए कहते हैं कि पहचान लिया एक दूसरे को, और अरफात के मैदान में सब जमा होते हैं और अल्लाह की हम्दो सना करते हैं कि उन्होंने भी इसी तरह से की। फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हज का रुकने आज़म उसे करार दिया कि जो कोई अरफात के मैदान में पहुँचेगा
اس کا حج ہوگا اور جو نہیں پہنچے گا اس کا حج نہیں ہوگا۔ پھر آپ دیکھیں تو اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اللہ کی نعمتوں کا چرچا کیا کرو، بیان کیا کرو، ایک دوسرے کو بتایا کرو۔ تو ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت کیا ہے کہ اللہ نے ہمیں حضور کا امتی بنا دیا، ہمیں ایمان عطا کر دیا، ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والوں میں، چاہنے والوں میں شامل رہے۔ تو یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے فرمایا اس نعمت کا ذکر کیا کرو۔ تو آج ہم محفل میں جمع ہو کر کیا کر رہے ہیں؟ اپنے نبی کا ذکر کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ ذکر آپ کو بھی کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے؟ کہ آپ چھوٹی چھوٹی بات کو سیکھا کریں۔ جیسے آپ نے سیکھا کہ ہم نے سچ بولنا ہے، تو آپ نے اپنے ساتھیوں سے بھی کہا کہ آج سے ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم ہمیشہ سچ بولیں گے۔ اسی طرح آپ دیکھیں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام وعدہ کرتے تھے تو وعدہ پورا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ایک شخص سے وعدہ کیا کہ میں یہاں پہ تمہارا انتظار کروں گا، وہ شخص چلا گیا، وہ بھول گیا، وہ آیا ہی نہیں، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن تک وہاں ٹھہرے رہے۔ 3 دن بعد وہ آیا اور وہ بڑا شرمندہ ہوا کہ میں تو وعدہ کر کے بھول گیا تھا، مگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں بھولے۔ تو ہمیں بھی کیا کرنا ہے کہ وعدوں کو پورا کرنا ہے، نبھانا ہے۔ جو ہم بات کہیں وہ سچی بات ہو، اور جو ہم کسی سے بات کہیں کہ ہم یہ کریں گے تو ہم پھر کرنے کی پوری کوشش کریں، اس وعدے کو نبھانے کی کوشش کریں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا کے بات کیا کرتے تھے، تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ مسکرا کے ایک دوسرے سے بات کرنی ہے، میٹھی بات کرنی ہے، غصہ نہیں کرنا۔ غیظ و غضب تو شیطان کی علامت ہے، شیطان ایسی غصہ کرتا ہے، لڑائی کرتا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اچھے طریقے سے بات کرنی ہے۔ بڑے ہوں ہمارے سامنے تو ہم ادب سے، احترام سے بات کریں، اپنے والدین سے، اپنے اساتذہ سے، اپنے جو ٹیچرز ہیں ان کا ادب کریں، اور کیا سوچیں کہ ہمیں ہمارے حضور نے، ہمارے نبی نے یہ سکھایا ہے کہ والدین کا ادب کرنا ہے، بزرگوں کا احترام کرنا ہے۔ آپ دیکھیں تو بوڑھی عورتیں، ایک مجنوں سی عورت تھی، دیوانی سی عورت تھی، کوئی اس کی بات نہیں سنتا تھا۔ ایک بار مدینہ پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، تو اس نے آواز دے دی باہر سے کہ میری بات سنیں۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بات سننے کے لیے مصلی چھوڑ دیا، اور آپ اس کی بات سننے کے لیے گئے۔ جن کی کوئی بھی بات نہیں سنتا ان کی بھی بات حضور سنتے ہیں۔ تو ہم جتنی بھی مشکل میں ہوں، ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم دل سے جب حضور کو پکارتے ہیں، یاد کرتے ہیں، تو وہ ہماری بات سنتے ہیں، کیونکہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اللہ نے آپ کو جہانوں کے لیے رحمت بنا دیا۔ تو جب اللہ نے رحمت بنا دیا تو ہماری بھی کوئی بھی مشکل ہو تو اس میں ہماری بات سنیں گے بھی صحیح، ہماری مشکل کو دور بھی کریں گے، کیونکہ وہ مشکل کشا ہیں۔ مشکل کشا کسی کہتے ہیں؟ جو مشکلات کو دور کرتا ہے۔ آپ امتحانوں کے لیے پریشان ہوتے ہیں، آپ پڑھتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مگر آپ کو ڈر رہتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ درود پاک پڑھتے رہنا ہے، محنت بھی کرنی ہے، ساتھ کیا کرنا ہے؟ اپنے نبی پر درود بھیجتے رہنا ہے۔ اور درود کیسے بھیجتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں، آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ۔ آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ میرے نبی، میرے آقا، میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام ہو۔ تو جو انداز جس طرح سے آپ کو پسند آئے، آپ اس طریقے سے اپنے محبوب نبی کو یاد کرتے رہیں، ان پر درود پاک پڑھتے رہیں، آپ کے کاموں میں برکت آتی چلی جاتی ہے، آپ امتحانوں میں بھی کامیاب ہوتے چلے جاتے ہیں، آپ کے والدین بھی آپ سے خوش ہوتے ہیں، آپ کے اساتذہ بھی آپ سے خوش ہوتے ہیں۔ پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو معاف کر دینا ہے، کیونکہ ہمارے نبی نے ہمیں یہی سکھایا ہے۔ وہ لوگ جو آپ کو تکلیفیں پہنچاتے تھے، آپ کو ہر طرح سے ستاتے تھے، جب مکہ پاک فتح ہوتا ہے آپ نے اپنے سارے دشمنوں کو معاف کر دیا۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ جو بھی ہمیں تکلیف بھی کوئی پہنچائے تو ہمیں جواب میں اسے برا سلوک نہیں کرنا، بلکہ کیا کرنا ہے؟ ہمیں اسے
معاف کر دینا ہے. تو آج کی نشست میں ہم نے یہ سیکھا کہ ہمیں ایک تو نماز پڑھنی ہے. آپ 7 سال کے ہو جائیں بیٹا تو آپ لوگوں نے نماز پڑھنی شروع کر دینی ہے. 10 سال کے ہو جائیں تو پھر تو پابندی سے پڑھنی ہے. اپنی امی سے کہنا ہے کہ نہیں نماز کا وقت ہو گیا, مجھے نماز ادا کرنی ہے. اپنی امی سے کہنا ہے کہ مجھے دوپٹہ اڑا دیں. بیٹے ہیں تو وہ مسجد میں جائیں ابو کے ساتھ اور نماز ادا کریں. پھر ہم نے یہ سیکھا کہ ہمیں غصہ نہیں کرنا, بزرگوں کا بڑوں کا ادب اور احترام کرنا ہے. ہمیشہ اپنے ساتھیوں سے مسکرا کر بات کرنی ہے. یہ ایسے کام ہیں کہ جن سے ہمارے نبی خوش ہو جائیں گے. وہ خوش ہو جائیں گے تو اللہ خوش ہو جائے گا. بہت شکریہ. وما علینا الا البلاغ. بہت شکریہ. یہی باتیں جو عام طور پہ گھروں میں آپ ایسے بیٹھ کے نہیں کر رہے ہوتے, اسی طرح اگر آپ گھر میں بھی آج کے دن کے علاوہ بھی کوئی محفل منعقد کریں, صرف اپنے بچوں کی اور یہ والی باتیں اسپیشلی ان کے کانوں تک پہنچاتے رہیں تو آگے چل کے آپ کو مشکل نہیں سہنی پڑے گی. یہ تربیت کا حصہ ہے, اسے اپنائیے. چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد دیکھتے رہیے اس خوبصورت محفل میلاد کو. گڈ مارننگ پاکستان. بہت شکریہ کہ آپ واپس آ گئے ہمارے سامنے اور آج ایک محفل منعقد کی گئی ہے خاص طور پہ ان بچوں کے لیے جو وہاں بیٹھے ہیں اور یہاں بیٹھے ہیں. آپ سب کو, پورے دنیا کے مسلمانوں کو آج کا دن بہت بہت مبارک. اور یہ دن ہم اب سب مل کر پھر سے درود شریف پڑھیں گے اور وسیم وسیع کی آواز میں نعت سنیں گے. چلو چلو بچہ پڑھ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وسلم کرم آج بالائے کرم آج بالائے بام گیا محمد کا نام آ گیا ہے. زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے. کرم آج بالائے درودوں کی بارش ہے کونوں مکہ پر. درودوں کی بارش ہے کونوں مکہ پر کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے. کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے. کرم آج بالائے بام آ گیا ہے. زباں پر محمد کا مجھے مل گئی ہے دونوں عالم کی شاہی. مجھے مل گئی ہے دونوں عالم کی شاہی. میرا کے منگتوں میں نام آ گیا ہے. میرا کے منگتوں میں نام آ گیا ہے. کرم آج بالائے اور میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روز محشر. میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روز محشر.
वसीला ही काम आ गया है नबी का वसीला ही काम आ गया है करम आज बालाए और हासिल इखलास मज़ा जब है सरकार मज़ा जब है सरकार महशर में कह दे क्या कि वो देखो हमारा गुलाम आ गया है वो देखो हमारा गुलाम आ गया है वो देखो हमारा गुलाम आ गया है करम आज बालाए चरा हुआ बज़्म हस्ती में खालिद निगाहों में हुस्न तमाम आ गया है निगाहों में हुस्न तमाम आ गया है करम आज सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जी इम्तियाज़ जावेद खाकवी साहिबा क्या बता रही हैं बाप बच्चों को? शुक्रिया निदा। अब हम बात करेंगे दूसरों को देना जूदो सखा के हवाले से। प्यारे बच्चों, देखो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात मुबारका की खूबियों में एक और बड़ी खूबी जो बड़ी नुमाया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब भी किसी ने कोई सवाल किया, कुछ मांगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अता किया। देखो बच्चों, सखावत ये होती है कि हम अपनी चीज़ अपने लिए भी इस्तेमाल करें और दूसरों को भी दें। जैसे आप लंच लेकर आते हो, आप खुद भी खाओ, अपने दोस्तों को भी शेयरिंग करवाओ। तो ये क्या होता है कि शुरू से आप थोड़े से सखी होते चले जाते हो, आपको आदत हो जाती है कि अपनी ज़रूरत भी पूरी होती रहे और साथ हम दूसरों के काम भी आ जाएं। आपने अपने क्लास फेलोज़ में देखा, किसी के पास किताबें नहीं हैं, आपने शेयर करवा दी उस दिन उसको किताब, किसी के साथ आपने लंच शेयर कर दिया, किसी के साथ आपने पेंसिल बॉक्स शेयर कर लिया। तो ये क्या होता है, शेयरिंग की एक आदत पड़ जाती है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ज़ात है कि वो जूदो करम किया करते थे। जूदो करम किसे कहते हैं कि अपने लिए भी नहीं रखते थे और सारा कुछ दे दिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा पहाड़ी के दरमियान है, आपके पास एक बड़ा जानवरों का, बकरियों का रेवड़ है। एक शख्स आता है, देहाती आता है और आकर कहता है कि आप ये सारा जो बकरियों का रेवड़ है, सारे जानवर हैं, ये सारे मुझे दे दें। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक लम्हे को भी नहीं सोचा, बल्कि आपने फरमाया मुस्कुरा कर, जाओ सारी बकरियां ले जाओ, सारा रेवड़ ले जाओ। वो शख्स जाता है अपने कबीले में और जाकर कहता है, लोगों चलो मुसलमान हो जाओ, मुसलमान हो जाओ। कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना अता करते हैं कि कोई कमी नहीं रहती। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमान नवाजी को पसंद करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी ने पूछा इस्लाम क्या है, तो आपने दो चीज़ें फरमाई, एक ये सलाम करो और दूसरा दूसरों को खाना खिलाओ। तो आप देखिए हम क्या करते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं तो क्या कहते हैं, अस्सलामु अलैकुम। तो आपने इसे भूलना नहीं है। जब भी आप किसी जगह जाएं, वहाँ आपसे पहले बड़े मौजूद हों, आपके दोस्त मौजूद हों, तो आपने सबसे पहले क्या करना है, उन सबको सलाम करना है, भूलना नहीं है। इसी तरह आप घर में दाखिल हों, घर में दाखिल होते ही आपने क्या करना है, सलाम करना है। इसी तरह आप रास्ते में जा रहे हैं, आपको नज़र आ गए हैं कोई भी अपने रिश्तेदारों में से, चचा नज़र आ गए हैं, आपको खाला नज़र आ गई हैं कोई भी, तो आपको फ़ौरन क्या करना है, सलाम करना है।
تو ایک تو سلام کرنا ہے، دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کھانا کھلانا ہے۔ تو جب کوئی گھر میں آ جائے تو ہمیں منہ نہیں بنانا رشتہ داروں میں سے کوئی آ جائے، بلکہ آپ نے فوراً اپنی امی کی ہیلپ کرنی ہے کہ امی ہم انہیں کھانا کھلائیں، کس طرح سے کھانا کھلائیں، میں ان کے لیے دسترخوان بچھاتا ہوں، میں ان کے لیے برتن رکھتا ہوں۔ تو یہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ کھانا کھلانے میں آپ مددگار ہو جاتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو جود و سخا کی عادت ہو وہ اگر ہم اپنا لیں تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہمارے گھر میں سکون آتا ہے، برکت آتی ہے، رزق کشادہ ہو جاتا ہے۔ دینے والی ذات اللہ کی ہے، جب کسی کو دیا جاتا ہے تو کم نہیں ہوتا بلکہ برکت آتی ہے اور وہ بڑھ جاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ اور اب حوریہ ہم سب کو ایک بہت اچھی سی نعت سنائیں گی اور ہم سب مل کر ساتھ ساتھ حوریہ کے بھی پڑھیں گے، ٹھیک ہے سب بچوں؟ وہ پتھر کاش میں ہوتا، وہ پتھر کاش میں ہوتا، دو عالم کے خزانے ہاتھ میں اور دو عالم کے خزانے ہاتھ میں اور پیٹ پر پتھر، کرم کی انتہا کی، کرم کی انتہا کی، قرب ایک پتھر کو یوں دے کر، وہ پتھر کاش میں ہوتا، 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 سکندر تھے وہ پتھر وقت کے اپنے زمانے میں، سکندر تھے وہ پتھر وقت کے اپنے زمانے میں، نبی جس کو اٹھاتے، نبی جس کو اٹھاتے، خود خدا کا گھر بنانے میں، وہ پتھر کاش میں ہوتا، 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 وہ غار سور میں در بند کرنے کے جو کام آیا، وہ غار سور میں در بند کرنے کے جو کام آیا، کہ اس کا ذکر جب آیا، کہ اس کا ذکر جب آیا تو لازم احترام آیا، وہ پتھر کاش میں ہوتا، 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 وہ پتھر کاش میں ہوتا۔
صحرا میں جس نے برسوں میں زبانی کی محمد کی، حرا میں جس نے برسوں میں زبانی کی محمد کی، وہ پتھر بے زبانوں، وہ پتھر بے زبانوں نعت خوانی کی محمد کی، وہ پتھر کاش میں ہوتا، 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 اور اطاعت بھی رسول پاک کے ایسے بھی تھے پتھر، گواہی دی خدا کی، گواہی دی خدا کی، ہاتھ میں بو جہل کے رہ کر، وہ پتھر کاش میں ہوتا، وہ پتھر کاش میں ہوتا، وہ پتھر کاش میں ہوتا، وہ پتھر کاش میں ہوتا۔ بہت بہت دوبارہ سے ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے شو پہ، جہاں ہم نے ایک خوبصورت پیاری سی محفل سجائی ہے، میلاد منعقد کیا ہے، اور یہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہے۔ آپ سب اس محفل کا حصہ رہے، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ ہم سب مل کے اب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں بچوں، اور ہم سب سے پہلے دعا پڑھتے ہیں۔ میں بچوں کو یہ بھی بتا دوں کہ پیارے بچوں، جب ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ہم اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں جو کچھ ہمیں چاہیے، تو آپ کو بھی جو کچھ چاہیے، جب بھی چاہیے ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ دعا کرنی ہے اللہ سے، تو اللہ پاک عطا فرماتے ہیں۔ ابھی ہم سب درود پاک پڑھیں گے، پھر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کریں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا الہ العالمین، یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، اے بار الہ، یہاں تیرا اور تیرے حبیب کا ذکر ہوا، درود پاک پڑھا گیا، نعت خوانی کی گئی، ثناخوانی کی گئی، دین مبارکہ کو سمجھنے کی کوشش کی گئی۔ یا الہ العالمین، اس سارے عمل میں انتظامیہ سے، پڑھنے والوں سے کوئی بھول چوک ہو گئی ہو، کوئی زیر زبر کا فرق آ گیا ہو، کسی طرح کی کوئی انجانے میں بے ادبی ہو گئی ہو، تو اے اللہ تو غفور الرحیم ہے، معاف کرتے ہوئے سارے عمل خیر کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ یا الہ العالمین، یا رب العالمین، اسے ہدیتاً توفتاً اپنے آقا و مولا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ ہمیں پیش کیا، قبول و منظور فرما۔ یا الہ العالمین، آقا علیہ السلام کے طفیل تمام انبیاء، رسول، پنجتن پاک، خلفائے راشدین، تمام صحابہ، تابعین، تمام شہداء کی ارواح کو پیش کیا، قبول و منظور فرما۔ یا الہ العالمین، دیگر تمام مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات جو آج تک حالت ایمان میں رخصت ہوئے، ان سب کی ارواح کو اصالِ ثواب کیا، قبول و منظور فرما۔ یا الہ العالمین، جتنے شہداء ہیں ہمارے اپنے وطن کے، جتنے کرونا سے فوت ہوئے، یا اللہ ان سب کی ارواح کو اصالِ ثواب کیا، قبول و منظور فرما، سب کی مغفرت فرما، سب کی بخشش فرما۔ یا الہ العالمین، یا رب العالمین، ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، اے اللہ ہم اپنی گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، ہم توبہ کرتے ہیں، یا الہ العالمین ہماری توبہ کو قبول و منظور فرما۔ اے اللہ ہمیں خیر کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ اے میرے پاک پروردگار، ہمیں اس راہ پر چلا جو تیرے انعام یافتہ بندوں کا راستہ ہے۔
یا الہ العالمین، یا رب العالمین، ہم دین سے دور ہو گئے مولا، ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج میں، ہمارے ارد گرد دین سے دوری بڑھتی جا رہی ہے، ہم سب زوال کا شکار ہیں۔ یا الہ العالمین، ہمیں دین مبین سے محبت عطا فرما، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت عطا فرما، اے اللہ ہمیں قرآن کا نظام عطا فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں اہل بیت اور صحابہ کرام کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اے اللہ ملک پاکستان کو دشمنوں کی میلی نگاہ سے بھی محفوظ فرما، یا اللہ مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق عطا فرما، اے اللہ کشمیر میں، فلسطین میں، مولا لبنان میں، یا اللہ جہاں جہاں مسلمان ذلت اور رسوائی کا شکار ہیں، اے اللہ انہیں کامیابیاں عطا فرما، فتح اور تمکنت عطا فرما، اے اللہ مسلمانوں کو اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما، ہم مسلمانوں سے نفرتوں کو دور فرما، ہم سب کو مولا ایک کر دے، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، ہر ایک کو جو بھی دعا سن رہا ہے ہمارے ساتھ شامل ہے مولا، ہر ایک کو مرض سے دوری عطا فرما، قرض سے، تنگ دستی سے مولا، دکھوں سے، پریشانیوں سے دوری عطا فرما، یا اللہ ہر ایک کو خوشیاں عطا فرما، نعمتوں سے حصہ عطا فرما، مولا جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما، حلال طیب پاکیزہ رزق عطا فرما، یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، مولا ہم سب کی جسمانی، روحانی، قلبی بیماریوں کو دور فرما، اے اللہ، اے میرے پاک پروردگار، ہمارے ظاہر کو، ہمارے باطن کو پاکیزگی کا نور عطا فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، ہمارے بچوں کو مولا دین اور دنیا میں کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرما، دین اور دنیا کا علم عطا فرما، یا اللہ ہماری بچیاں جو شادی کی عمر کو پہنچ گئی ان کے لیے بہتر زوج عطا فرما، بہتر جوڑ کے رشتے عطا فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، دنیا میں ہم زندہ رہیں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے زندہ رہیں، یا اللہ ہمارا جینا مرنا تیری خاطر ہو جائے، تیرے لیے ہو جائے، اے اللہ، اے میرے پاک پروردگار، ہمارے گناہوں کو معاف فرماتے ہوئے ہمیں خیر کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما، صدیق اکبر جیسا صدق عطا فرما، فاروق اعظم جیسا عدل و انصاف عطا فرما، عثمان غنی جیسی سخاوت عطا فرما، مولا کائنات علی حیدر کرار جیسی شجاعت عطا فرما، ان جیسا زہد و ورع عطا فرما، اے اللہ، اے میرے پاک پروردگار، اہل بیت سے محبت عطا فرما، یا اللہ صحابہ کرام کی تعظیم ہمارے دلوں میں عطا فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، ARY کی انتظامیہ کے لیے جن جن لوگوں نے اس محفل کے لیے کاوش کی مولا ان کے لیے دعا گو ہیں، یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ہر ایک کی پریشانیوں کو دور فرما، ہر ایک کے گھر میں خیر و برکت عطا فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، حاجی عبدالرؤف صاحب کے لیے دعا گو ہیں، اے اللہ انہیں صحت تندرستی والی زندگی عطا فرما، عمر خضر عطا فرما، ان کی کاوشوں کو قبول و منظور فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، مولا ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار، مولا وقت نزا کلمہ نصیب کرنا، مولا شہادت کی موت نصیب کرنا، اے اللہ حج اور عمرے کی سعادت نصیب کرنا، مولا اس سرزمین پر موت عطا کرنا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں موت نصیب کرنا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر، مولا قبر میں حضور کی پہچان نصیب کرنا، مولا عذاب قبر سے محفوظ رکھنا، وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان، ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، اے اللہ میرے پاک پروردگار تیری پکڑ آنے سے پہلے توبہ کی ہمیں توفیق عطا فرما، اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی، اے اللہ ہدایت عطا فرما، تقوی عطا فرما، پاکیزگی کردار عطا فرما، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار ہمیں غنائیت عطا فرما، دینے والا ہاتھ ہمارا بنا دے، یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی ونور عرشی وزینت فرشی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وسلم حق لا الہ الا اللہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم. سلام. جی سلام کے لیے سب کھڑے ہوں گے ہم. How much more things do we have? مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع ہدایت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند. جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند. اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. ہم یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے. ہم یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے. ان کی پیاری سماعت پہ لاکھوں سلام. ان کی پیاری سماعت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا. مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام. گنبد خضرا کی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام. اور والغانہ جو طواف روضہ اقدس کرے. مست و بے خود وجد میں آتی ہواؤں کو سلام. اور جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا. تا قیامت ان فقیروں ان گداؤں کو سلام. اور یا الہی واسع
یہ سلام